السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو ویلیو پاکستان۔ آج کا جو ولاگ ہے یہ تھوڑا سا مختلف ہے پرانے ولاگ سے۔ آج کے ولاگ میں میں جو آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں یہ میری سالگرہ برتھ ڈے کا ایک سرپرائز ایونٹ میرے گھر والوں نے مجھے دیا، اور اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں محبت ہوتی ہے اپنوں کی۔ میں اکثر سوچتا ہوں کہ ہم لوگ جو ہیں اتنا پیسہ کمائیں اور سب کچھ ہمارے پاس کامیابیاں ہوں، پر ہمارے اپنے ہمارے ساتھ نہ ہوں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کتنی محبت سے اور کتنی سادگی سے، مگر کتنی ایلیگنٹلی انہوں نے جو ہے فیملی ممبرز نے مجھے ایک سرپرائز دیا، اور کتنی خوبصورت طریقے سے انہوں نے جو ہے کمرے کو جو ہے سجایا، لائٹنگ کی، ڈیکوریٹ کیا۔ یہ محبت ہے زندگی کی، جو جتنی بھی خوشیاں اور رنگ ہیں نا یہ اپنوں کے سانگ ہیں۔ اور میں یہی کہتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے فیملی ممبرز ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں بھی خوشیاں اور اس کے رنگ بھرے، اور ہر قسم کی نظر سے آپ لوگوں کو ماشاء اللہ تعالیٰ اور ہم لوگوں کو اپنے ایمان میں رکھے۔ تو برتھ ڈے کیا ہوتی ہے، ہمارا سال ایک زندگی کا اچھے سے گزر جاتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، کرم ہے، یہ خوشی منائی جاتی ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہماری زندگی میں ایک سال اور خیریت و عافیت سے گزارا اور آگے بھی ہمیں آسانیاں پرووائڈ کر۔ تو ایسا ہے کہ آئے ولاگ دیکھتے ہیں اور اپنی فیملی کے ساتھ بھائی برتھ ڈے کو انجوائے کریں۔ ماواں ٹھنڈیاں چھاواں، اللہ تعالیٰ ہمارے ماں باپ کو جو ہے حیات دے، ان کی وسادت سے ہماری زندگی میں رنگ ہیں سارے ہماری فیملیز۔ ابھی یہ میرے مدر فادر نے مجھے جو ہے گریٹ کیا میری برتھ ڈے پہ، اور یہی خوشی ہوتی ہے جو اپنی فیملی کے ساتھ چھوٹی چھوٹی ہم لوگ خوشیاں مناتے ہیں اور زندگی کے رنگ کو دوبالا کرتے ہیں۔ زندگی کے سارے رنگ جو ہیں اپنوں کے سنگ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ اپنے اپنوں کی قدر کریں، اپنوں سے محبت کریں، اپنے ماں باپ کے ساتھ پیار کریں، ان کے زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی یادیں ہوتی ہیں جو زندگی کو خوشگوار بناتی ہیں۔ تو یہ جو برتھ ڈیز اور چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی یادیں ہوتی ہیں، ہم اپنی زندگی میں اس سے جو ہے رنگ ڈالتے ہیں اور اپنوں کے سنگ جو ہے اس محبت کو بکھارتے ہیں۔ تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ چھوٹے سا ایک دعوت ہے گھر کے اندر ہی اپنی فیملی کے ساتھ، تو یہ جو ہے یہ بہت خوشی دیتی ہے کسی بھی ایسی چیز سے جو آپ کرتے ہیں لائف میں۔ آپ دیکھیے کہ آپ کو ہمیشہ زیادہ خوشی کہاں سے ملتی ہے، اپنوں سے ملتی ہے، اپنوں کے ساتھ ملتی ہے۔ تو اس ویڈیو میں جو میری کوشش تھی وہ یہ تھی کہ برتھ ڈے کے ایونٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو دکھایا جائے کہ گھر کے اندر محبت اور پیار کا ماحول رکھیں آپس میں، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، اور زندگی آپ کی جو ہے وہ رنگین اور روشن ہو جائے گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی جو چھوٹی سی ولاگ ویڈیو تھی میری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ جو ہے چینل کو سبسکرائب اور شیئر اور لائک ضرور کیجئے گا، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ہی ایسے چھوٹے چھوٹے پیارے ولاگس آپ کے لیے حاضر خدمت رہیں گے۔ ویلیو پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ یہ ہمارا پیارا پاکستان ہی ہے جس کے اندر ہم امن سے اور خوشی سے رہ رہے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی خوشیاں اپنی زندگی کی اس میں جو ہے انجوائے کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کو بھی اپنی حفاظت میں رکھے اور ہمیں امن اور خوشی کا گہوارہ بنائے اور ترقی کا گہوارہ بنائے۔ تو ابھی بس مزید آپ کو تھوڑا سا دکھاتے ہیں اینڈ آف دس ایونٹ، وہ آپ دیکھیے اور انجوائے کیجیے، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ بھی ہماری فیملی ہیں اور آپ کے ساتھ بھی ہم شیئر کرتے ہیں ایز اے فیملی، تو اپنی محبتوں میں اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ یہ تو جانی تھی سنا ہاں میں نے تم نے
गुब्बारे इतनी जल्दी नहीं, हम तो ये सुहेल ने लगाए हैं, इतने जबरदस्त करिए थोड़ा सा चलो आ जाओ आप लोग बैठे फिर हम टिशू देते हैं ये ग्रीन डब्बा बस आप कर दो नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए इजाजत अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज पाकिस्तान जिंदाबाद